बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इस वक्त जिस सिचुएशन में मुल्क की दाखिली सूरत हाल, सिर्फ सियासी नहीं, हर लिहाज से दिफाई सूरत हाल, अंदरूनी सूरत हाल जिस पेचीदा मरहले के अंदर दाखिल हो रही है, तो हर चीज पहली बार होती हुई नजर आ रही है। जिन इदारों को, जिन शख्सियात को और कह रहे हैं कि जिन लोगों को न्यूट्रल रहना चाहिए था, वो तकसीम दर तकसीम का हिस्सा बनते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें कहीं और की नहीं, मैं सबसे पहले सियासतदानों की मिसाल ले लेता हूं। सियासतदान तकसीम दर तकसीम नजर आ रहे हैं, इस वक्त अपने जाती मुफाद के तौर पर गुफ्तगू करते हुए भी नजर आ रहे हैं। जहां बैकडोर मुलाकात और मीटिंग्स के हवाले से किसी लाएअमल के लिए बाकायदा तौर पर बातें चल रही हैं और वो मुलाकातों का आगाज भी हो चुका है, वहीं मीडिया भी दो हिस्सों में तकसीम नजर आ रहा है। एक हुकूमत के हक में, एक पीटीआई के हक में। खैर, हुकूमत के हक में बहुत ज्यादा, पीटीआई के हक में चंद चैनल, लेकिन बाकायदा तकसीम दर तकसीम नजर आ रही है। कन्फ्यूजन सी एक फैलती जा रही है कि आखिर सादा लो अवाम को, जिसने अपने वोट का हक इस्तेमाल करना है और किसी न किसी पार्टी को दोबारा मसनद पर बिठाना है, उसको क्या मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। यह बजाते खुद एक साजिश का हिस्सा है। ऐसे में सिर्फ मैंने बोला मीडिया ही नहीं, कई दीगर चीजें भी हैं। और ये तकसीम वाजे इसलिए नजर हो रही है क्योंकि ये इससे पहले कभी देखा नहीं है। इवन एक्स सर्विसमैन जी, रिटायर्ड फौजी अफसरान या उनके जो अफराद थे, कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने प्रेस क्लब के बाहर की, उसके अंदर भी ऐसी अनहोनी और अचंभे की बातें हुई जिसके बिना पर नजर आया कि फौज बजाते खुद एक इदारे के अंदर तो नहीं, लेकिन वंस अ फौजी ऑलवेज अ फौजी। जी हाँ, रिटायर्ड फौजी अफसरान और हाजिर सर्विस फौज के बीच में भी एक बहुत बड़ा गैप और तकसीम नजर आ रही है, जिसमें कोई शक नहीं कि मौजूदा वक्त का तकाजा यह है कि जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है और बेदाग इदारों को अपने हाथों से, जिसको खुद आपने अपने खून से सेंचा है, अपनी मेहनत से सेंचा है, उसको दागदार करने का कोई जवाब नहीं है। दीगर कुछ खबरें भी हैं। राना सनाउल्लाह साहब कौन सा एक नया एडवेंचर करने के प्लान में है, वो आपको मैंने बताना है। बड़ी वारदात डालने के चक्कर में जी, ख्वाहिश तो उनकी है लेकिन बेबसी भी है। वो आपको ख्वाहिश और बेबसी दोनों बतानी है, लेकिन एक ऑप्शन उनके पास है इमरान खान साहब को दबोचने की, वो आपको मैंने बतानी है। साथ साथ हुकूमत खुद मुल्क के अंदर लॉकडाउन करने का प्लान कर रही है और आज इस सिलसिले में वज़ीर आज़म ने कभी ना कि एक मीटिंग भी बुलाई अप्रूवल के बाद अगले 24 से 36 घंटों के अंदर। उसके बेशतर नुकात जो भी मैं आपके सामने बयान करने जा रहा हूँ, वो लॉकडाउन हुकूमत ने किस कंडीशन में लगाना है, पाकिस्तान की अवाम को किस तरह उन बाइंडिंग्स के अंदर लेके आना है, वो भी तमाम चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो वीडियो मुकम्मल देखिएगा, चैनल पहली बार देख लो सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, कल जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा साहब ने एक प्रोग्राम में खिताब किया और खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर गैर जिम्मेदाराना तरीके से बात करने की किसी को इजाज़त नहीं होनी चाहिए और इजाज़त नहीं है। और मैं भी सकते हूँ कि वाकई और बाकायदा तौर पर तोड़ मरोड़ कर इमरान खान साहब के उस बयान, क्योंकि इमरान खान साहब फ़ौज नहीं है, यह हमें ज़हन में रखना है, फ़ौज नहीं है। तो आगे पीछे कट एंड रेजिंग करके, मैं पूरा उसका विटनेस हूँ, करने के बाद एक ख़ास तरीके से बयानिया बनाने की कोशिश की, जो पिट ही गया ना, मुकम्मल तौर पर दफन ही हो गया कि खान साहब ने की मीडिया पे चलाने की कोशिश की कि खान साहब ये कह रहे हैं कि ये होगा, या खान साहब की ये ख्वाहिश है कि जिस तरह पोस्ट करना था और जिस तरह हुकूमती और उनके इत्तेहादियों ने उसको पोस्ट किया, वो खैर दफन हो गया। जब ऐसे मौके पर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ये कह रहे हैं कि हमें जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, उस वक्त, और इससे मुतालिक ISPR भी कह चुका है कि बेहतर यही है कि पाकिस्तान के एटमी असासों पर गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू ना की जाए और नॉन सीरियस अंदाज में गुफ्तगू ना की जाए। तो कल हमने देखा कि एक्स सर्विसमैन, जी हाँ, रिटायर्ड फौजी असरात, जिसमें जनरल से लेके मेजर तक तमाम इसके अंदर शामिल थे, कुछ कैप्टन भी रिटायर्ड इसके अंदर शामिल थे, वो पाकिस्तान के एटमी असासों से मुतालिक बात कर रहे थे और वो कह रहे थे कि पाकिस्तान के एटमी असासे खतरे में है। ये रिटायर्ड फौजी हजरात कह रहे हैं। अच्छा जी, वो कह रहे हैं कि जितनी भी का सिचुएशन या अमरीकी साजिश जो है की गई है, इमरान खान साहब कह रहे हैं उस बात का मतलब कुछ और है। ठीक है, उस बात को हम इन्वर्टेड कॉमर्स में कहीं से कहीं लेके जा सकते हैं। जब रिटायर्ड फौजी अफसर और जनरल लेवल का बंदा ये बात करेगा तो इसका मतलब कुछ और होगा। वो जनरल जिसके पास पाकिस्तान के कौमी राज हैं, जब उस तरह का कोई जनरल इस तरह की बात करेगा जिसने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से एक हलफ लिया हुआ है, जो इससे पहले कभी हमारे सुनने और वहमो गुमान में भी नहीं रहा,
جب وہ کہیں گے کہ یہ تمام امریکی سازش کے پیچھے پاکستان کے ایٹمی اثاثے، اس کے لیے یہ سازش رچی گئی ہے. اچھا جی، ادھر فوج، پاکستان کی فوج اس وقت اپنا دامن بچانا چاہ رہی ہے سیاست سے مکمل طور پر، اور آپ آرمی چیف کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ الیکشن کرائیں. کس کیپیسٹی میں آرمی چیف الیکشن کرا سکتے ہیں؟ مسالت کا کردار ادا کر سکتے ہیں، جو اس وقت بھی کر رہے ہیں. جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا، پاکستان فوج کے آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب، وہ اس وقت بھی مسالت کا کردار ادا کر رہے ہیں کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان کسی قسم کی مسالت ہو جائے. کوئی شک نہیں ہے پرویز خٹک و شاہ محمود قریشی اس وقت مذاکرات کر رہے ہیں، اور مذاکرات کار جو ہے، مسالت کار، اس کا کردار پاک فوج سوال کر. لیکن پاک فوج صرف یہ کردار ادا کر سکتی ہے. پاک فوج نے دیکھ لیا کہ اپنے کردار کی وجہ سے 3.5 سال، ڈان لیگز کی بات کروں، میاں محمد نواز شریف پاک فوج کے خلاف کون سی زبان، گالیاں تک بکی، برا بھلا تک بکا، سب کچھ کیا. پاک فوج کو یہ سمجھ آ گئی ہے. اب جب پاک فوج سول بالادستی کی قائل ہے اور وہ اپنے آپ کو نیوٹرل رکھنا چاہ رہی ہے، تو ایکس سروس مین ان کو گھسیٹنا چاہ رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ تھوڑی احتیاط کرنی ضروری ہے، تھوڑی سی احتیاط کرنی ضروری ہے. جی ہاں، اس پریس کانفرنس میں بہت سی چیزیں ایسی تھی، دشمن نے اس کا کس طرح لیا ہے، سوشل میڈیا دشمن کا وہ کس طرح رن کر رہا ہے. 5-7 تو اپنے ہوتے ہیں، 93-94 دشمن کے ہوتے ہیں. وہ اس کو پاک فوج کے حوالے سے کر رہے ہیں کہ پاک فوج کے اندر کوئی تقسیم ہو چکی ہے. تھوڑی سی احتیاط لازم ہے، اس احتیاط کو ضرور کرنا ہے، اس احتیاط کو بہت زیادہ کرنا. اور رہی بات، میں نے بولا کہ میڈیا اس مشتل نہیں ہونا. یہ جو صحافی آپ لوگوں سے سوال کر رہے تھے نا، they all planted، یہ جان بوجھ کے پلانٹ کیے گئے تھے. آپ سے پلاٹ لینے کی باتیں کر کے، آپ سے 71 کی جنگ کی باتیں کر کے، آپ سے آپ کی پینشنوں کی باتیں کر کے. کوئی شک نہیں ہے آپ کو ذاتی غصہ اس میں ہے. آپ ایسا لگا پاک فوج کے ادارے کو کہ آپ لوگوں نے اپنے آپ کو کہیں ٹلٹ شو کیا ہے پاک فوج سے ہٹ کے. کچھ کی پینشنیں بند ہوئی تو 300-350 افراد کی. وہ اداراتی معاملہ ہے، اس کو اس طرح 20 چوراہے پر پاک فوج تھوڑا سا میرا خیال ہے احتیاط کی ضرورت. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں بولوں گا، لیکن میرا فرض تھا کہ میں اس موقع پر یہ بات کروں. اداروں کو سیاستدان پہلے لڑیں بہت ہے، خود سے کمزور نہ کریں. تھوڑا سا ذرا سوچیں ضرور. یہ پہلی بار دیکھ رہے ہیں، اس کا اچھا امپیکٹ نہیں پڑا. اس کو 4 5 کون سی مرضی جنریشن وار کا ہے، ہمیں ایسا نہیں بننا. اس کا ادارے مضبوط تو پاکستان مضبوط. یہ سیاستدانوں کو فیصلے کرنے دیں، ان کو نیوٹرل ہی رہنے دیں. ابھی عادت نہیں ہوئی نا، اس لیے. جی ہاں، اور جن کو عادت دی ہوئی ان سے متعلق سن لے. جی رانا ثناء اللہ صاحب اس تمام سچویشن میں، جی ہاں، اس تمام سچویشن میں وہ ایک بڑی واردات ڈالنے کے چکر میں، جی ان کو آزاد عمران خان نہ کسی طور پر بھی حکومت کے حق میں نظر نہیں آ رہا. کل مہر بخاری سے انہوں نے گفتگو کی تھی پروگرام میں، انہوں نے کہا میرا پکا ارادہ ہے عمران خان کو گرفتار کروں، لیکن ان کے لہجے میں نا باقاعدہ طور پر لگ رہا تھا کہ شکنجے کے اندر بھی کسے ہوئے، ہاتھ بندھے ہوئے، بہت لحاظ سے ہاتھ بندھے. 10 جماعتیں بھی تو ہیں نا، ان کو بھی تو مستقبل کی پڑی ہے. اگر عمران کو پکڑ لیا عمران خان کو تو ان کا کیا بنے گا؟ کہ ان کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن نہیں ہو جائے گی؟ ملک کا احساس بھی تو کرنا ہے نا. 10 جماعتوں میں کئی جماعتیں ایسی ہیں جو درد دل رکھتی ہیں پاکستان کے لیے. لیکن ہاں ایک آپشن ہے، وہ ہے عمران خان کے فیز 2 اناؤنس کرنے کے بعد، جس کو پریکٹس کیا جا سکتا ہے، وہ ہے نظر بندی کا. اس سلسلے میں رانا ثناء اللہ صاحب جو دان تیز کر کے بیٹھے، ان کی غلط فہمی ہے. عمران خان کو گرفتار کر کے اپنا نقصان ہی کریں گے. یہ صرف اور صرف بات مذاکرات کے ذریعے حل ہونی ہے. گرفتار کریں گے عمران خان صاحب، پہلے ہی بہت زندہ ہے، ان کو مزید زندگی عطا فرما دیں گے. تو رانا ثناء اللہ صاحب جس پلاننگ میں نا، میرا خیال ہے وہ پلاننگ انہیں بہت زیادہ پریشان کرے گی. دوسری طرف شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک سے مذاکرات بھی بیک ڈور حکومت کر رہی ہے نا. مزیدار چیزیں کہ پلیز تھوڑا سا کمپرومائز کر لیں، تھوڑا سا ٹائم دے دیں، بجٹ تک تھوڑا ذرا دیکھ کر لیں، پلیز ذرا اتنا پریشر نہ ڈالیں. یہ سب چل رہا ہے، الیکشن کی ڈیٹ دیتے، یہ سب چل رہا ہے. اسی لیے منظر سے اس وقت میاں محمد نواز شریف غائب ہیں، اسحاق ڈار غائب ہیں. یہ آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے. یہ سارے افراد غائب ہیں اس ٹائم منظر سے. یہاں آصف علی زرداری صاحب کدھر ہیں؟ بلاول بھٹو صاحب کیوں نہیں اب تک سوئٹزرلینڈ سے واپس آ رہے؟
بہت سی چیزیں جو چل رہی ہیں پردے کے پیچھے، لیکن مذاکرات کی اپنی گیم چل رہی ہے۔ اور دوسرا جی، حکومت نے جی خود ملک کے اندر لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا جی۔ آپشنز ہے، آج وزیر اعظم کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہے جی، 4.5 دن ہفتے کے اندر دفاتر کھولیں گے جی، جمعے کو ہاف ڈے ہوگا، سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہوگی جی، اور 3 دن ورک فرام ہوم۔ اسے بجلی بچانی ہے، پیٹرول بچانا ہے، انرجی بچانی ہے پاکستان کی۔ اتوار کو شہروں کے اندر جو داخلے کے اندر جو گاڑیاں ہیں ان کا پابندی ہوگی کہ شہروں کے اندر گاڑیاں داخل نہیں ہوں گی جی، تاکہ اس سے بھی انرجی بدلے۔ تمام مال اور دکانیں جتنی ہیں بڑے مال پلازاز وہ 7 بجے بند کر جائیں گے۔ اس آپشن کے اوپر آج کی اس میٹنگ کے اندر گفتگو ہونی ہے کہ پاکستان کو پینڈیمک کے دور میں جس طرح کا لاک ڈاؤن کیا گیا تھا اس لاک ڈاؤن کو پاکستان کے اندر کنٹینیو کیا جائے، تاکہ ملک میں یہ انرجی کرائسس جو ہے، بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ ہے، اس کو قابو کیا جا سکے۔ وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ٹرک کے ٹرک آ رہے ہیں فرنس آئل کے، یہ معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ اس سے تجاوز کر چکا ہے۔ ہاں صرف کنفیشن سٹیٹمنٹ باقی ہے کہ سوری، ان حالات میں ہم نے حکومت لے کے تھوڑی غلطی کی ہے۔ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی اللہ